आज़ाद पुल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। दूसरी वर्ल्ड वॉर के बाद पहली दफ़ा ऑस्ट्रेलिया ने किसी मुल्क के खिलाफ एक सख्त कदम उठाया है और इस कदम का निशाना बना है ईरान। क्या है पूरा मामला मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके अलावा दो और अहम खबरें हैं जो ईरान की तरफ से आई हैं, बल्कि ये दोनों खबरें क्लब हैं। ईरान के एक्स प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर क्रैश नहीं हुआ था बल्कि उनका कत्ल हुआ था, और ईरान के दोस्त रूस ने ईरान के ही खिलाफ उसके दुश्मन इसराइल को खुफिया राज मुहैया करवाकर ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम्स उड़वा दिए। आखिर इन दोनों खबरों की हकीकत क्या है? आखिर इनका इतना चर्चा क्यों है? ये इल्ज़ाम ईरानी सुप्रीम लीडर के किस करीबी ने लगाए हैं? इसे जानने के लिए इन खबरों को एक एक करके डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया वाली खबर देख लीजिए। ऑस्ट्रेलिया ने एक बड़ा फैसला किया है, ईरान के सफ़ीर को, ईरान के एम्बेसडर को बाहर निकाल दिया है मुल्क से। ये आज की सबसे बड़ी खबरों में से एक है। ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी आलमी जंग या दूसरी वर्ल्ड वॉर के बाद पहली बार किसी मुल्क के सफ़ीर को मुल्क से निकाला है। ऐसा नहीं हुआ था इतने सालों में। निशाना बना है ईरान। वजह, ईरान पर इल्ज़ाम है कि उसने ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर यहूदी बिरादरी के खिलाफ आतंकी यानी दहशतगर्दाना साजिशें रची। इल्ज़ाम ये भी है कि मेलबर्न के मशहूर अदास इसराइल सिनेगॉग और सिडनी के कोशर रेस्टोरेंट पर आग लगाने के हमलों में भी ईरान का हाथ था। 26 अगस्त को शाया हुई खबर के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर एंथनी अल्बनीज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट साफ दिखा रही हैं कि ईरान ने बाकायदा इन हमलों को प्लान और कोऑर्डिनेट किया। उन्होंने कहा कि ये ऑस्ट्रेलियाई सरजमीन पर एक दूसरे मुल्क की सीधी दहशतगर्दी थी, अल्बनीज़ ने कहा। और उन्होंने कहा कि इसका मकसद यहूदी कम्युनिटी में डर फैलाना और हमारे समाज की यूनिटी को तोड़ना था। ईरान के एम्बेसडर यानी ईरान के सफ़ीर जो ऑस्ट्रेलिया में हैं अभी, अहमद सादगी, उन्हें ऑस्ट्रेलिया छोड़ने के लिए 7 दिन की मोहलत दी गई है। इसके अलावा 3 और ईरानी अफसरान को भी निकलने का या ऑस्ट्रेलिया छोड़ देने का हुक्म दिया गया है। ऑस्ट्रेलियन फॉरेन मिनिस्टर पेनी वोंग ने साफ कहा कि ऑस्ट्रेलिया किसी भी विदेशी हुकूमत को अपने शहरियों के खिलाफ तशद्दुद कराने की इजाज़त नहीं देगा। अब ज़रा ईरान पर इल्ज़ामों की वजह जान लीजिए कि क्या थे ये मामले। दिसंबर 2024 में मेलबर्न के अदास इसराइल सिनेगॉग पर हमला हुआ। सिनेगॉग का मतलब यहूदियों का इबादत खाना। इस हमले में 3 लोग अंदर घुसे और आग लगा दी। ये सिनेगॉग 1960 की दहाई में होलोकॉस्ट सर्वाइवर्स ने बनाया था। इस मामले में अब पुलिस ने 2 मुलजिमों पर चार्जशीट दाखिल कर दी है और अभी इलेक्ट्रॉनिक सबूतों की तफ्तीश चल रही है। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में बॉन्डी का मशहूर कोशेर रेस्टोरेंट लेविस कॉन्टिनेंटल किचन भी आगजनी का शिकार हुआ। आप इसका नाम टाइप करके इस खबर को जाकर पीछे पढ़ सकते हैं। अब सिक्योरिटी एजेंसियां यकीन के साथ कह रही हैं, ऑस्ट्रेलिया की एजेंसियां, कि इन दोनों वारदातों के पीछे ईरान का ही नेटवर्क था। आज अखबारों में छपी खबरों के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने दुनिया को पैगाम दिया है कि हम अपनी ज़मीन पर किसी दूसरे मुल्क की दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन हमलों को ईरान का नाम लेकर दहशतगर्दी करार दिया जा रहा है। सफ़ीर को निकालने का ये कदम सिर्फ ऑस्ट्रेलिया की सिक्योरिटी पॉलिसी ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लिए एक सख्त अलामत है। और अब इब्राहिम रईसी साहब की मौत और रूस की जो कथित दगाबाजी हो उससे जुड़ी खबर आप लाइव सुनिए, क्योंकि ये खबर सीरियस इल्ज़ामों से भरी है, लिहाजा इसे लाइव डिस्कस करना ही बेहतर होगा। पहले तो आप देख लीजिए खबरें छपी कहाँ हैं। जे फीड इसराइली वेबसाइट है, लिखती है कि ईरानियन ऑफिशियल का बयान सामने आया है। इसराइल ने प्रेसिडेंट रईसी को असैसिनेट किया था, कत्ल किया था, वो हादसा नहीं था। और रशिया बिट्रेड अस, यानी कि रशिया ने हमें धोखा दिया, हमारे एयर डिफेंस सिस्टम्स की लोकेशन इसराइल को बेच दी, उसके बदले क्या मिला नहीं पता। ईरानी ऑफिशियल्स क्लेम इसराइल असैसिनेटेड देन प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी, द जेरूसलम पोस्ट भी कह रहा है। इसके अलावा अरबी अखबार का इंग्लिश वर्जन अल अरेबिया इंग्लिश भी ये कह रहा है कि ईरान के ऑफिशियल्स ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि रशिया ने इसराइल को उसकी डिफेंस साइट्स की इंटेलिजेंस प्रोवाइड करवाई है, मुहैया करवाई है। दुनिया के मशहूर
اور اخباروں اور میگزین میں سے شمار کیلیبر، اس نے بھی یہی لکھا کہ ایرانین آفیشلز رشیا پر الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ڈیفنس سیکریٹس، ہمارے کہاں کہاں پر ایئر ڈیفنس سسٹمز تھے، وہ سب اسرائیل کو بتا دیا اور یہ سب اسے پتہ چل گیا۔ اب اتنی میگزین اور اتنی اخباروں میں خبر چھپ رہی ہے، یہ 25 سے چھپ رہی ہے، 26، ہم تو رات شو نہیں لائے، رات اس خبر کو لانے والے تھے، لیکن اب یہ خبر اور اٹھ رہی ہے۔ تو پہلے اب ان دونوں خبروں کو کلب کر کے چھاپا ہے جے فیڈ نے، تو ہم اسے پڑھ دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہیں گے اسرائیلی ویب سائٹ، ویسٹرن پروپیگنڈا، ان میں جو خبریں چھپتی ہیں وہ ہوتی ہیں۔ دیکھیے ہمارے یہاں کے بارے میں ہمیں باہر کے اخباروں ویب سائٹ سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کہاں گھاٹا ہو رہا ہے، ورنہ ہمارے یہاں کا میڈیا وہ چیزیں چھپا لیتا ہے۔ تو ایران کا میڈیا ہو، چاہے فلسطین کا میڈیا ہو، چاہے بھارت کا میڈیا ہو، تھوڑا اپنے نقصان کی باتوں کو چھپاتا ہے۔ اور ابھی روس سے تعلقات خراب تو ایران نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن اس کے آفیشلز بولنے لگے ہیں، اور اتنے بڑے ذمہ دار اخبار، ویب سائٹس چاہے جو بھی ہوں، یہ ایک دم بوگس خبر تو ایک ساتھ نہیں چھاپ سکتے، ایک ساتھ تو کوئی ایک چھاپتا تب شک شبہ ہوتا۔ اب خبر سمجھیے، ایران میں تہلکہ مچ گیا ہے۔ ایکس پریزیڈنٹ ابراہیم رئیسی کا ہیلی کاپٹر کریش کوئی حادثہ نہیں تھا، جے فیڈ کی خبر پڑھ رہا ہوں میں، کلب ہے یہ، دونوں ایک ساتھ، بلکہ ان کا ٹارگیٹڈ قتل ہوا تھا۔ اور اس چونکانے والی خبر میں سب سے بڑا موڑ یہ ہے کہ روس نے ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی خفیہ جانکاری سیدھے اسرائیل کو دے دی۔ یہ خلاصہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے قریبی ایڈوائزر محمد صدر نے دیا ہے۔ ان کا نام محمد صدر ہے، ان کے حوالے سے خبریں چھپی ہیں۔ محمد صدر نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں، تو اس کی کلپ بھی مل جائے گی لوگوں کو یوٹیوب پر، محمد صدر نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں کہا کہ رئیسی کی موت اسرائیل کی جان بوجھ کر کی گئی ہتیا تھی، اسرائیل کی طرف سے جان بوجھ کر کیا گیا قتل تھا، اور روس نے ایران کی مدد کرنے کے بجائے خفیہ طور سے اسرائیل کا ساتھ دیا۔ دونوں خبریں ایک ساتھ انہوں نے چھاپی ہیں، تو دونوں ایک ساتھ چل رہے ہیں۔ محمد صدر کے مطابق روس نے جنگ کے دوران، یہ جو جون میں 12 دن کی جنگ ہوئی تھی، اس کے دوران ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کی سینسٹیو جانکاری اسرائیل تک پہنچائی، جبکہ اصل مدد ایران کو دینے سے وہ کتراتا رہا۔ محمد صدر کے بیان ایران کی حکومت کے اندر گہری ٹینشنز اور روس ایران رشتوں میں درار کو سامنے لاتے ہیں، یہ اخبار لکھ رہے ہیں۔ محمد صدر نے کہا کہ روس نے صرف کاغذوں پر سپورٹ دکھایا، دنیا جانتی ہے، اصل میدان پر روس نے ایران کی مدد نہیں کی۔ رئیسی کی موت، جسے مئی 2024 میں ہیلی کاپٹر کریش بتایا گیا تھا، اب ایران کے ہارڈ لائن سرکل میں اسرائیل کی طرف سے کیے گئے ایک قتل کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ IRGC نے اور باقی تو ان لوگوں نے کہہ دیا تھا نہیں یہ تو سمپل ایکسیڈنٹ ہے، کریش ہوا ہے۔ تو یہ اگر یہ محمد صدر کا بیان ہے، اگر ہے، تو پھر یہ کیا بات ہے؟ اس وقت کیوں کہا گیا ابراہیم رئیسی کا کریش نہیں ہوا، مطلب کریش ہوا ہے، قتل نہیں ہے، سازش نہیں ہے؟ خیر، ایران نے حال ہی میں بیلاروس سے ایئر ڈیفنس نیٹ ورک کی مدد لینی شروع کی ہے، کیونکہ اسرائیل کی اسٹرائک میں پرانا نیٹ ورک بہت سیریس طور پر جو ہے اسے نقصان ہوا، تباہ ہوا، جو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم تھا ایران کا۔ روس کی بجائے بیلاروس پر ویسٹ کی پابندیاں نہیں ہیں۔ بیلاروس چننے کی وجہ یہی ہے، روس کیسے بھیجیں، روس پر پابندیاں ہیں، تو بیلاروس پر ویسٹ کی پابندیاں نہیں ہیں، اسی لیے ایران کے لیے یہ ایک سیکیور آپشن بن گیا۔ اسرائیل بھی محمد صدر کے بیانوں پر گہری نظر بنائے ہوئے ہے، یہ لکھتی ہے ویب سائٹ۔ حالانکہ یہ دعوے بنا ثبوت کے ہیں، پھر بھی اسرائیل سمجھتا ہے کہ یہ رخ ایران کی حکومت پر بڑھتے پریشر کو دکھاتا ہے۔ اسرائیل الرٹ ہے اور ممکنہ جوابی کارروائی یا پراکسی فورسز کے حملوں سے نپٹنے کے لیے تیار ہے۔ محمد صدر کے خلاصے روس اور ایران کے بیچ کی دوستی میں درار دکھاتے ہیں اور اسرائیل کے لیے اسٹریٹجک موقع کھول سکتے ہیں۔ دیکھیے ویب سائٹ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ آوازیں الگ طرح کی ایران میں اٹھ رہی ہیں تو پھر ہمارے لیے کچھ موقع کھل سکتے ہیں۔ چاہے رئیسی کی موت اسرائیل کی پلاننگ تھی یا نہیں، ایران کی حکومت باہر کے دشمنوں کو ذمہ دار ٹھہرا رہی ہے اور مستقبل میں ایک ممکنہ کانفلکٹ کی وارننگ بھی دے رہی ہے۔
یہ تھی پوری خبر جو ایمانداری سے آپ کے سامنے رکھ دی. ہم چاہتے تو آپ کے سامنے یہاں دیکھ کر بھی بول سکتے تھے, تو آپ کو لگتا, کچھ کو لگتا کہ شاید اپنی طرف سے خبریں جو کہہ رہی ہیں, خبر بنانا ہمارا کام نہیں ہے. ہمارا کام ہے آپ تک خبر ڈیلیور کرنا, اوپینین سیٹ کرنا آپ کا کام ہے. آپ اسے پازیٹیو لیجئے, نیگیٹو لیجئے, ہم نے آپ تک خبر پہنچا دی. یہ سب کچھ چل رہا ہے سر. آسٹریلیا والا تو ہوا ہی ہے, وہ تو آپ کو ایمبیسی کی ویب سائٹ پہ بھی مل جائے گا. تو یہ چیزیں ایران کے اعتبار سے دیکھیں تو بڑی گڑبڑ ہے. اگر روس نے یہ کیا ہے کہ ایران کے ڈیفنس سسٹمز کی پوزیشنز شیئر کر دی ہیں اسرائیل کو, تو پھر سوال یہ ہے کہ روس تھا کس کے ساتھ, ہے کس کے ساتھ. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے.